ویلکم جی. ماشاء اللہ آج سے ہمارا سفر شروع ہو رہا ہے جی. ہم لوگ جا رہے ہیں نیڑیاں شریف تراڑکھل, اور ماشاء اللہ صبح کا ناشتہ ہمارا مانسیرا میں. یہ دیکھیں جی, اسپیشل مکھٹی حلوہ تیار کیا ہوا تھا, اور یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں, اور ادھر ہیں یہ نیاز مغل, اور یہ جو ہے ایک خفیہ شخص بھی ہے ہمارے ساتھ. تو باقی یہ میں ہوں انشاءاللہ, باقی اللہ رحم کرے. یہ مانسیرا میں اس وقت ہم موجود ہیں, اور ادھر بتاتے ہیں آپ کو چاچا ہوٹل والے. یہ دیکھیں یہ سسٹم ہے جی, ماشاء اللہ ناشتہ ہمارا تیار ہو رہا ہے. اسپیشل یہ جی, ہم اس وقت مانسیرا میں پہنچ چکے ہیں, جہاں سے ہم گاڑیوں پہ بیٹھیں گے جی. قافلہ ہمارا نکلے گا, انفیہ رضویہ جامعہ رحمکاریہ مسجد ہے جی, یہاں سے انشاءاللہ نکلیں گے. اور باقی یہ نظام ہے, اور نیاز احمد وہ بیٹھا ہوا ہے ماشاءاللہ, اور باقی یہ دیکھیں جی ٹرسٹ فارمر بھی ساتھ میں پڑے ہوئے ہیں. باقی نظام ماشاءاللہ, موسم تھوڑا سا گرم ہے, اور حالات و واقعات یہ ہیں کہ انشاءاللہ میں نے یہ دیکھیں جیکٹ رکھی ہوئی ہے ساتھ, انشاءاللہ مزہ آئے گا. اللہ پاک سب کو اپنی زمان میں رکھے, اور ٹائم ٹو ٹائم انشاءاللہ جو ہے نا وہ بات ہوتی رہے گی. ماشاء اللہ یہ بھائی جو ہے وہ ہماری بہت رہنمائی فرما رہے ہیں گزار کے والے سے, جہاں پہ ہم جا رہے ہیں انشاءاللہ. تو اللہ خیر کرے. باقی کیا کہنا چاہیں گے, کچھ کہنا چاہیں گے آپ وہاں ماشاء اللہ جی, ان شاء اللہ باقی آپ کو وہاں پہ بتائیں گے. بڑا اچھا جو ہے نا یہ بتا رہے ہیں وہاں پہ سیٹ اپ ہے. Yeah.
Umma di, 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 Umma
جی بس ابھی قافلہ یہاں سے روانہ ہو رہا ہے جی، دعا ہو گئی ہے انشاءاللہ ابھی نکل رہے ہیں جی، رمکاریہ مسجد مانسیرا چکیا روڈ ماشاء اللہ ابھی نکل رہے ہیں جی، اور یہ ڈاکٹر صاحب ہیں اور انشاءاللہ ابھی چل رہے ہیں جی، منور شاہ صاحب کی جو قیادت میں ہم قافلہ نکل رہا ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی. یہ ناظرین اس وقت ہم مانسیرا میں جو ہے نا وہ ابھی گاڑیاں تیار ہو رہی ہیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بانڈی منصور والوں کی استاد جو ہے نا وہ یہ تیاری کر رہے ہیں ماشاء اللہ. السلام علیکم. یہ جی ماشاء اللہ ابھی ان شاء اللہ نکلیں گے جی، اور اللہ خیر کرے ان شاء اللہ بہت جلد جو ہے نا وہ ابھی ہم ابھی یہاں سے مانسیرا سے نکلیں گے، اور باقی آگے کا آپ کو انشاءاللہ بتاتے ہیں جی. ماشاءاللہ جی ابھی ہم مانسیرا سے نیریا شریف کے لیے نکل رہے ہیں، قافلہ ہمارا نکل رہا ہے، اور ابھی یہ قافلے کو ذرا باہر سے لگاؤ بیٹا، باہر ادھر جی. ماشاء اللہ اس وقت ہم بائی پاس مانسیرا سے گاڑی ہماری روانہ ہو چکی ہے، یہ ہم رستے میں جا رہے ہیں ماشاء اللہ، موسم اچھا ہے، اور انشاء اللہ پیر علاء الدین صدیقی صاحب کے مزار پہ حاضری ہوگی ہماری، اور سالانہ عرس مبارک جو کہ وہاں پہ ہر سال ہوتا ہے تو وہاں ہم حاضری دیں گے انشاءاللہ. ہمارے ساتھ ڈاکٹر اسلم مغل صاحب، بانی منصور، اور باقی عوام مانسیرا سے، سادات فیملیز یہ جو ہیں ماشاءاللہ، اور باقی یہ لوگ بھی ہیں ماشاءاللہ جی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، اور باقی انشاءاللہ راستے میں آپ کو بتاتے جائیں گے.
माशाल्लाह जी रास्ते में ये एक मिनट का स्टे है तो ये देखें जी मिट्टी के बर्तन मिट्टी के बर्तन हर चीज़ जो है ना वो मिट्टी की ये काफ़िले जो है ना हमारे आहिस्ता आहिस्ता जारी है सारी ये सफ़र हमारा माशाल्लाह बाकी इंशाल्लाह जी माशाल्लाह इस वक्त काफ़िला हमारा जो है वो किससे अगर रुका जी रीणा रीणा एक जगह है वहाँ पे काफ़िला रुका हुआ है मानसिरा से आगे और ये बाकी सादात फैमिली है और हमारे साथ बाकी का भी है इंशाल्लाह थोड़ी देर तक यहाँ से काफ़िला रवाना होगा बाकी अभी थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं तो सारी गाड़ियाँ इकट्ठी हो जाएँ तो फिर इंशाल्लाह निकलेंगे अभी गाड़ियों का काफ़िला आपको दिखा देंगे बाबा खुश हो मैं आई जी नाज़रीन हमारा सफ़र जारी है इस सफ़र की 5-6 किस्तें होंगी इंशाल्लाह आगे मिलेंगे जी जी नाज़रीन ये इस वक्त काफ़िला रुका हुआ है यहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं जी दरियाए कुनार के पास कुनार होटल एंड रेस्टोरेंट यहाँ पे ये माशाल्लाह जो है ना वो काफ़िला हमारा रुका हुआ है थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं क्योंकि सफ़र ज़्यादा है तो बाकी ये माशाल्लाह और बाकी माशाल्लाह जी ज़बरदस्त मौसम के हिसाब से भी ये एरिया जो है ना वो बहुत ज़बरदस्त है गड़ी हबीबुल्ला और दरियाए कुनार के पास हम इंशाल्लाह यहाँ पे अभी खड़े हैं थोड़ी देर के लिए तो इंशाल्लाह जो ही आगे जाएंगे तो फिर आपको बताते हैं Thank you.